الله أكبر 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 دشمن بہت زیادہ ہے, جادوگر بھی ہیں, جنات بھی ہیں یا انسان آپ سے دشمنی کرتے ہیں, آپ کمزور ہیں, ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں, سیدنا عبداللہ بن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ کیا اور بیت اللہ کا طواف کیا, پھر صفا اور مروہ کی سعی کے لیے نکلے, تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اہل مکہ سے چھپائے ہوئے تھے کہ کہیں وہ پتھر نہ پھینک دیں. تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار کے لشکروں پر بد دعا کرتے ہوئے سنا اور یہ جو کسی قسم کا بھی دشمن ہو آپ کو تنگ کر رہا ہو اس کے لیے آپ بد دعا کر سکتے ہیں. یہ اللہ کے نبی کی جو دعا ہے دشمنوں کے لیے, جو انسانی شکل میں جادو کر رہے ہیں, بار بار جادو کرتے ہیں, وہ جنات بھی ہوں یا انسان ہو, آپ ان کے لیے یہ بد دعا کر سکتے ہیں. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دشمنوں کے لیے بد دعا ہے جو آپ کے جانی دشمن. اور واللہ یہ اتنی طاقتور دعا ہے, اگر آپ نماز کے بعد صرف 3 بار اسے پڑھ لیا کریں, درود ابراہیم 1 بار, اللہ کی تعریف بیان کریں, پھر یہ دعا بد دعا اپنے دشمن پر پڑھیں جو آپ کی جان نہیں چھوڑتا, انشاءاللہ الرحمن اللہ کے فضل سے آپ کا دشمن تباہ و برباد ہو جائے گا, وہ جن ہو یا انسان ہو, جس طرح کا بھی دشمن ہے. تو سنیے اس دعا کا میں ورد کرتا ہوں, آپ نے صرف نماز ہر نماز کے بعد 3 بار اس کو پڑھنا ہے, اپنے دشمن کا تصور کر کے وہ جن تنگ کر رہا ہے یا انسان. تو سنیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پڑی ہوئی دعا ہے, دشمنوں کے خلاف کا دعا ہے. آپ کے جانی دشمن تھے, آپ کو مارنا چاہتے تھے, شہید کرنا چاہتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو آپ نے ان کے لیے بد دعا کی. دعا کی اللہم منزل الکتاب اللہم منزل الکتاب سریع الحساب سریع الحساب سریع الحساب اہدم الاحزاب اہزم الاحزاب اہزم الاحزاب اللہم اہزم وزلزلہم اللہم اہزم وزلزلہم اللہم اہزم وزلزلہم اللہم منزل الکتاب اللہم منزل الکتاب اللہم منزل الکتاب سریع الحساب اہدم الاحزاب اہدم الاحزاب اہدم الاحزاب اہدم الاحزاب اللهم اهدمهم وزلزلهم اللهم اهدمهم وزلزلهم اللهم اهدمهم وزلزلهم اللهم اهدمهم وزلزلهم اللهم اهدمهم وزلزلهم
اللهم اهدمهم وزلزلهم اللهم اهدمهم وزلزلهم اللهم اهدمهم وزلزلهم اللهم اهزمهم وزلزلهم اللهم منزل الكتاب اللهم منزل الكتاب سريع الحساب هزم الأحزاب اهزم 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 الأحزاب اللهم اهزمهم اللهم اهزمهم وزلزلهم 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 اللهم منزل الكتاب سريع الحساب اهزم الأحزاب اهزم الأحزاب اهزم الأحزاب اهزم الأحزاب اهزم الأحزاب اهزم الأحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا ربي يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا ربي يا ربي يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا الله جس طرح تو نے اپنے سونے محبوب کی حفاظت کی دشمنوں سے میرے ان بہن بھائیوں کی ان بچوں کی ان سب کی ہر قسم کے دشمن سے حفاظت فرما آمین سننا آمین یا رب العالمین